بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نئی ویڈیو کے ساتھ میں رحیم باچا ایک بار پھر آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں۔ انشاءاللہ آج کی ویڈیو سوات موٹر وے پیس ٹو کے حوالے سے ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں سوات موٹر وے پیس ٹو پر کام شروع ہو چکا ہے اور یہ ٹوٹل 88 کلومیٹر ہے اور یہ چکدرہ ٹول پلازہ کے نزدیک یہ کام شروع ہو چکا ہے۔ باقی ویڈیو آپ دوستوں نے پورا واچ کرنا ہے تاکہ آپ دوستوں کو معلوم ہو سکے۔ آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔ We'll be right back.